حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ دجال سے ملاقات کا ہے جو ایک طویل حدیث میں بیان کیا گیا ہے اور اسے حدیث جساسا کہا جاتا ہے یہ واقعہ صحیح مسلم اور دیگر حدیثوں میں موجود ہے حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ جو پہلے عیسائی تھے اسلام قبول کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک واقعہ بیان کیا جو انہوں نے اپنے سفر کے دوران دیکھا تھا ان کا بیان ہے کہ وہ چند دیگر افراد کے ساتھ سمندری سفر پر تھے کہ طوفان نے انہیں بہا کر ایک جزیرے پر پہنچا دیا جزیرے پر اترتے ہی ان کا سامنا ایک لمبے بالوں سے ڈھکی ہوئی عجیب و غریب مخلوق سے ہوا جس نے اپنا نام جساسا بتایا جساسا نے کہا کہ وہ ان سے کچھ نہیں کہہ سکتی لیکن ایک قیدی انسان ان سے بات کرے گا وہ انہیں اس جگہ لے گئی جہاں ایک بہت بڑا اور زنجیروں میں جکڑا ہوا شخص موجود تھا وہ قیدی خود کو دجال کہتا تھا اس نے حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ سے مختلف سوالات کیے جو یہ ہیں دجال نے سوال کیا کہ کیا بحیرہ تبرا دریا میں پانی موجود ہے حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ ہاں اس میں پانی ہے روایات کے مطابق قیامت کے قریب یہ دریا خشک ہو جائے گا دجال نے سوال کیا کہ کیا بنی اسد کے علاقے کے کھجوروں کے باغات پھل دے رہے ہیں حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ ہاں وہ ابھی تک پھل دے رہے ہیں یہ بھی ایک علامت ہے کہ قیامت کے قریب یہ باغات تباہ ہو جائیں گے دجال نے پوچھا کیا مکہ میں ایک نبی ظاہر ہو چکے ہیں کیا لوگ ان کی بات مان رہے ہیں حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ ہاں نبی ظاہر ہو چکے ہیں اور بہت سے لوگ ان کی بات مان رہے ہیں یہ جوابات سن کر دجال نے کہا کہ اس کے آزاد ہونے کا وقت قریب ہے اور وہ دنیا میں نکل کر فساد برپا کرے گا لیکن اس نے واضح کیا کہ مکہ اور مدینہ میں وہ داخل نہیں ہو سکے گا کیونکہ وہاں فرشتے پہرا دیتے ہیں۔ یہ تین سوالات دجال کی حقیقت اور علامات قیامت کی نشاندہی کرتے ہیں واپسی کے بعد حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ نے یہ واقعہ مدینہ منورہ اکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جمع کیا اور انہیں یہ واقعہ سنایا تاکہ دجال کے فتنے سے متعلق مزید آگاہی حاصل ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کی تصدیق کی اور صحابہ کو دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے دعا سکھائی یہ دعا صحیح احادیث میں موجود ہے اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنه المحيه والممات ومن شر فتنه المسيح الدجال ترجمه <applause> اي الله میں تیری پناہ مانگتا ہوں جهنم کے عذاب سے، قبر کے عذاب سے زندگی اور موت کے فتنوں سے اور دجال کے فتنے کے شر سے یہ دعا ہر نماز میں خاص طور پر نماز کے اخری تشہد پڑھنا مستحب ہے تاکہ ہم دجال کے فتنے اور دیگر آزمائشوں سے محفوظ رہ سکیں یہ حدیث قیامت کے قریب ہونے والے اہم واقعات میں سے ایک کی نشاندہی کرتی ہے اور ہمیں خبردار کرتی ہے کہ دجال کا فتنہ سب سے بڑا فتنہ ہوگا یہ واقعہ دجال کی حقیقت اور اس کے فتنے کی علامات قیامت کی اہمیت کو واضح کرتا ہے اللہ ہم سب کو دجال کے فتنے سے محفوظ فرما آمین